अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। रब्बि ज़िदनी इल्मा रब्बि ज़िदनी इल्मा रब्बि ज़िदना इल्मा। अल्लाहुम्मा फ़क़्हिना फ़िद्दीन। रब्बि यस्सिर वला तुअस्सिर वतम्मिम बिल खैर। आज हम कुरान मजीद का तारुफ पढ़ेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कुरान एक मुकम्मल ज़ाब्ता हयात है। कुरान 30 पारों पर मुश्तमिल है। कुरान की कुल 114 सूरतें हैं। कुरान में 540 रुकू हैं। कुरान पाक की आयात 6666 आयात हैं। कुरान वो अजीम किताब है जो हर कलाम से आला, हर शक व शुबा से बाला और हर नक्स से पाक है। ये तमाम इल्हामी किताबों से बढ़कर शर्फ व अज़मत और फजीलत वाली किताब है। ये खैर व बरकत से माला माल, हदायत व हिकमत से लबरेज और हक व बातिल में फ़र्क करने वाली किताब है। जहालत के अंधेरों से निकाल कर तौहीद के नूर से मुनव्वर करने वाली है। इसी में उम्मत मुस्लिमा की जिंदगी, इज्जत और सरफराजी पिन्हा है। इसके बगैर ये उम्मत महज एक जस्त बेरूह है कि जिसमें हरकत है ना हरारत, कोई वजन है ना वकार। इरशाद बारी ताला है, वकज़ालिका औहैना इलैका रूहम मिन अमरिना मा कुन्ता तदरी मल किताबु वलल ईमानु वलाकिन जअलनाहु नूरन नहदी बिही मन नशाउ मिन इबादिना व इन्नका ला तहदी इला सिरातिन मुस्तकीम। सूरत अश-शुअरा में, और उसी तरह हमने तेरी तरफ अपने हुक्म से एक रूह की वही की। तू नहीं जानता था कि किताब क्या है और ना ये कि ईमान क्या है, और लेकिन हमने उसे एक ऐसी रोशनी बना दिया है जिसके साथ हम अपने बंदों में से जिसे चाहते हैं राह दिखाते हैं, और बिलाशुबा तो यकीनन सीधे रास्ते की तरफ रहनुमाई करता है। कुरान मजीद की अज़मत व अहमियत का अंदाज़ा इस हदीस से लगाया जा सकता है जिसमें कुरान मजीद के सीखने और सिखाने वाले को सबसे बेहतर करार दिया गया है। सैयदना उस्मान रज़ी अल्लाह अन्हु बयान करते हैं कि रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम में सबसे बेहतर इंसान वो है जो कुरान सीखे और सिखाए। कुरान मजीद के पढ़ने वाले और ना पढ़ने वाले में जो फ़र्क है उसे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक मिसाल से वाज़े फरमा दिया। सैयदना अबू मूसा अशरी रज़ी अल्लाह अन्हु बयान करते हैं कि रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, वो मोमिन जो कुरान पढ़ता और उसके मुताबिक अमल करता है नारंगी संतरे की तरह है कि उसका जायका भी लजीज है और खुशबू भी उम्दा है। और वो मोमिन जो कुरान तो नहीं पढ़ता मगर उसके मुताबिक अमल करता है खजूर की तरह है कि उसका जायका तो अच्छा है मगर उसमें खुशबू नहीं। और उस मुनाफिक की मिसाल जो कुरान पढ़ता है रिहान नाज़बू के मानिंद है कि उसकी खुशबू तो उम्दा है मगर जायका कड़वा है।
اور اس منافق کی مثال جو قرآن نہیں پڑھتا اندرائن تمے کی طرح ہے کہ اس کا ذائقہ کڑوا اور خبیث ہے اور اس کی بو ناپسندیدہ ہے۔ بخاری کی روایت ہے۔ مطلب یہ ہوا کہ قرآن پڑھنے اور اس پر عمل کرنے والا مومن خوش رنگ اور خوش ذائقہ پھل کی طرح ہے، وہ عند اللہ بھی مقبول ہے اور لوگوں میں بھی اس کی عزت ہے۔ تاہم جو مومن قرآن نہیں پڑھتا مگر قرآن کا عامل ہے تو وہ بھی اللہ تعالیٰ کے ہاں اور لوگوں کی نظروں میں اچھا ہے، جبکہ قرآن پڑھنے والے منافق یا فاجر کا ظاہر تو اچھا ہے لیکن باطن گندا اور تاریک ہے، اور وہ منافق جو قرآن نہیں پڑھتا اس کا ظاہر اور باطن دونوں ناپاک ہیں۔ سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ قرآن مجید کی فضیلت بیان کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو لوگ اللہ تعالیٰ کے گھروں میں سے کسی گھر میں جمع ہو کر کتاب اللہ کی تلاوت کریں اور آپس میں اسے سیکھیں اور سکھائیں تو ان پر سکینت نازل ہوتی ہے، انہیں رحمت ڈھانپ لیتی ہے، فرشتے گھیر لیتے ہیں اور ان کا ذکر اللہ تعالیٰ ان یعنی فرشتوں میں کرتا ہے جو اس کے پاس ہیں۔ واضح ہوا کہ قرآن کریم کی تلاوت کرنا، اسے حفظ کرنا، اس پر عمل کرنا، اس کی تفہیم و تدریس کے حلقے قائم کرنا، اس کی تعلیم و تعلم سے وابستہ ہونا، اس کی نشر و اشاعت اور تبلیغ و دعوت کا اہتمام کرنا، اس کے ساتھ راتوں کو قیام کرنا اور اس کا آپس میں دور کرنا، یہ سب کام نہایت پسندیدہ اور بڑی فضیلت والے ہیں۔ الغرض اللہ تعالیٰ کی بہت بڑی نعمتوں میں سے جن و انس کی فلاح کے لیے قرآن حکیم کا نزول بھی ہے۔ یہ رشد و ہدایت کی کتاب ہے، اس کی آیات وقت کے ہر مسئلہ اور زمانے کی ہر اجتماعی و انفرادی ضرورت کا تسلی بخش حل لیے ہوئے ہیں۔ اس میں سعادت دارین کے بے مثال اصول بیان کیے گئے ہیں۔ اسے پڑھنے، سمجھنے اور سیرت و کردار کو اس کے مطابق ڈھالنے والوں کو دنیا میں رفعتیں اور آخرت میں سعادتیں نصیب ہوتی ہیں، اور اسے چھوڑ دینے والے ذلت و پستی اور قہر الہی کا نشانہ بنتے ہیں۔ سیدنا عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، یقیناً اللہ تعالیٰ اس کتاب پر عمل کرنے کی وجہ سے کچھ قوموں کو سربلندی عطا کرتا ہے اور اس سے اعراض کرنے کی وجہ سے کچھ قوموں کو ذلیل و رسوا کرتا ہے۔ آج ہم ذلیل و رسوا کیوں ہیں؟ اس لیے کہ ہم نے قرآن اور نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان کو پس پشت ڈال دیا ہے اور ہماری ساکھ کمزور ہو گئی۔ ہم نے غیر مسلموں کی عادات کو اپنا لیا اور اپنے دین کو بھول گئے۔ اللہ تعالی ہمیں ثابت قدم رکھے اور دین پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ تاریخ گواہ ہے کہ جن قوموں اور لوگوں نے اس پر عمل کیا انہیں زندگی کے ہر میدان میں کامیابی حاصل ہوئی اور اللہ تعالیٰ کے وعدے کے مطابق وہ آخرت کی نعمتوں کے بھی مستحق قرار پائے۔ صحابہ کرام رضی اللہ عنہم کے قرآن مجید کے ساتھ اس گہرے تعلق کا ہی نتیجہ تھا کہ وہ ان تمام فیوز و برکات سے مالا مال تھے جن کا وعدہ اللہ تعالیٰ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا۔
اپنی انفرادی زندگی میں اللہ اور اس کے رسول پر ایمان و تقوی، توکل و قناعت، امانت و دیانت، صداقت و شرافت اور صبر و شکر جیسے اوصاف حمیدہ سے وہ کچھ اس طرح متصف تھے کہ ان کے بعد دوبارہ ایسے انسان ڈھونڈنے سے نہیں ملتے۔ عمل کرنے کے باعث قرآن مجید کے انوار و برکات سے ان کا معاشرہ عدل و احسان، اثار و ہمدردی، اخوت و محبت، امن و سلامتی، خوشحالی و فراوانی اور دیگر بے شمار امور خیر و فلاح میں اپنی مثال آپ تھا۔ قرآن مجید پر عمل کرنے ہی کی وجہ سے اللہ تعالیٰ نے انہیں دنیا میں عظمت و عروج اور ایسا غلبہ عطا فرمایا کہ جس کی تاریخ میں مثال نہیں ملتی۔ یہ قرآن مجید کی تعلیمات پر عمل ہی کا نتیجہ تھا کہ مسلمانوں کے دلوں سے کفار کی بے پناہ طاقت و قوت اور اسلحہ کا خوف جاتا رہا تھا اور وہ پوری دنیا پر چھا گئے تھے۔ خود قرآن مجید نے صراحت فرمائی ہے وَأَنزَلْنَا إِلَيْكَ الذِّكْرَ لِتُبَيِّنَ لِلنَّاسِ مَا نُزِّلَ إِلَيْهِمْ وَلَعَلَّهُمْ يَتَفَكَّرُونَ سورۃ النحل میں، اور ہم نے تیری طرف یہ نصیحت اتاری تاکہ تو لوگوں کے لیے کھول کر بیان کر دے جو کچھ ان کی طرف اتارا گیا ہے، اور تاکہ وہ غور و فکر کریں۔ سیدنا جابر بن عبداللہ رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ حجۃ الوداع کے موقع پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، میں تم میں ایک ایسی چیز چھوڑ کر جا رہا ہوں کہ اگر تم اسے تھامے رہو گے تو کبھی گمراہ نہیں ہوگے، وہ اللہ تعالیٰ کی کتاب ہے۔ قرآن مجید میں اس مفہوم کی کئی ایک آیات موجود ہیں جن سے یہ حقیقت روز روشن کی طرح عیاں ہو جاتی ہے کہ انسان کی رہنمائی کے لیے کتاب و سنت کے بیان کردہ احکامات ہی کافی و شافی ہیں، اور یہ کہ ان کے مقابلے میں کسی اور کی بات کبھی حجت نہیں ہو سکتی۔ اسی منہج کو سلف صالحین میں سے بہت سے مفسرین کرام نے اختیار کیا ہے۔ عربی کے علاوہ اردو زبان میں بھی تفسیر بالمعصور کی نمائندہ کئی کتب منظر عام پر آ چکی ہیں جو کسی نہ کسی امتیازی خصوصیت کی حامل ہیں۔ گلشن کتاب و سنت کے ہر پھول کی اپنی مہک اور خوشبو ہے، لیکن افسوس کے بعض جدید و قدیم مفسرین نے سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی آئینی حیثیت کو قبول ہی نہیں کیا اور قرآن کی تفسیر حدیث رسول سے کرنے کی بجائے اپنے خود ساختہ نظریات اور مخصوص آراء سے کی ہے۔ ان کتب تفاسیر میں قال اللہ اور قال الرسول کی بجائے قال فلان، قال فلان، فلاں نے یہ کہا، فلاں نے یہ کہا کی برمار ہوتی ہے۔ ان اقوال رجال میں جو ایک دوسرے سے مخالف و متضاد ہوتے ہیں، اللہ تعالیٰ کا حکم گم ہو کر رہ جاتا ہے اور قرآن کا طالب علم حیران رہ جاتا ہے
کہ وہ کس قول کو اللہ تعالیٰ کا حکم سمجھے اور کس پر عمل کرے۔ ان حالات میں اس بات کی ضرورت تھی کہ کتاب الہی کی کوئی ایسی تفسیر ہو جو ادھر ادھر کے باہم الجھے اور پیچ در پیچ اقوال کی بجائے صرف اور صرف کتاب و سنت کے واضح اور صاف ستھرے دلائل و براہین سے مرصع ہو کہ ہر خاص و عام اس سے احکام الہی سمجھ کر اپنے لیے راہ عمل متعین کر سکے۔ اللہ تعالیٰ کا لاکھ لاکھ شکر ہے کہ اس نے مجھے قرآن کی تفسیر کا یہ سب سے بہتر، اعلیٰ اور برتر طریقہ اختیار کرنے کی توفیق عطا فرمائی۔ اس تفسیر میں نے ہر آیت کے ذیل میں اپنی طرف سے نہایت ضروری مگر مختصر تشریح نوٹ لکھنے پر اتفاق کیا اور کتاب و سنت کے دلائل و براہین سے تفسیر پیش کر کے اس حقیقت کو اجاگر کرنے کی کوشش کی ہے کہ حدیث رسول صلی اللہ علیہ وسلم بھی کتاب الہی کی بہترین تفسیر ہے، نیز واضح کیا ہے کہ کتاب و سنت قیامت تک زندگی کے ہر مسئلے کا جامع حل پیش کرنے کے جوہر سے آراستہ ہیں۔ سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ اہل کتاب تو رات کو عبرانی زبان میں پڑھتے اور مسلمانوں کے لیے اس کی تفسیر عربی میں کرتے تھے، تو رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اہل کتاب کو سچا کہو نہ جھوٹا، بلکہ کہو آمنا باللہ وما انزل علینا۔ سورہ آل عمران میں ہم اللہ تعالیٰ پر ایمان لائے اور اس پر بھی جو ہماری طرف نازل کیا گیا۔ سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب اہل کتاب تم سے بیان کریں تو نہ ان کی تصدیق کرو اور نہ تکذیب، بلکہ کہو آمنا باللذی انزل الینا و انزل الیکم۔ سورۃ العنکبوت میں ہم ایمان لائے اس پر بھی جو ہماری طرف نازل کیا گیا اور تمہاری طرف نازل کیا گیا۔ حدیث رسول میں کہا گیا ہے کہ اللہ تعالیٰ جس شخص سے بھلائی کا ارادہ رکھتے ہیں اسے دین کی سمجھ عطا فرما دیتے ہیں۔ ایک اور حدیث میں ہے کہ جس شخص سے اللہ تعالیٰ بھلائی کا ارادہ رکھتے ہیں اسے دین کے لیے استعمال کر لیتے ہیں۔ مطلب یہ ہے کہ جو بھی اخلاص اور احتساب کے ساتھ اللہ تعالیٰ کے لیے کام کرنا چاہتا ہے، اللہ تعالیٰ اسے توفیق عطا فرماتے ہیں۔ پھر جس قدر بندہ کوشش کرتا چلا جاتا ہے اسی قدر اللہ تعالیٰ مدد کرتا ہے اور انسان ایسا کام کر جاتا ہے جس کا گمان بھی نہیں ہوتا۔ اللہ تعالیٰ نے ذکر کتاب و حکمت قرآن و سنت کی صیانت و حفاظت کا ذمہ خود اٹھایا اور فرمایا، اِنَّا نَحْنُ نَزَّلْنَا الذِّکْرَ وَإِنَّا لَهُ لَحَافِظُونَ۔ سورۃ الحجر میں بے شک ہم نے ہی یہ ذکر نازل کیا ہے اور بے شک ہم ہی اس کی ضرور حفاظت کرنے والے ہیں۔ یہ حفاظت
حفاظت لفظی اور حفاظت معنوی دونوں کو شامل ہے۔ اللہ تعالیٰ کی خبر سچ ہی سچ ہوتی ہے۔ حفاظت وَمَنْ أَصْدَقُ مِنَ اللَّهِ قِيلًا ایک مقام پر فرمایا وَتَمَّتْ کَلِمَاتُ رَبِّکَ صِدْقًا وَعَدْلًا۔ تو آج تک ذکر کتاب و حکمت قرآن و سنت کے الفاظ بھی محفوظ ہیں اور معنی بھی محفوظ ہیں، اور تا قیامت یہ دونوں محفوظ رہیں گے انشاءاللہ، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے سال 2 سال صدی 2 صدی حفاظت کا ذمہ نہیں اٹھایا، بلکہ ہمیشہ ہمیشہ کے لیے حفاظت کا ذمہ اٹھایا ہے۔ الفاظ کے محفوظ ہونے کو تو عام لوگ بھی سمجھ رہے ہیں۔ معنی کا محفوظ ہونا اس طرح ہے کہ سنت و حدیث میں تفصیل و توضیح ہوتی ہے۔ قرآن مجید کے الفاظ جیسے اللہ تعالیٰ نے بیان فرمائے، ویسے ہی قرآن مجید کے معنی بھی اللہ تعالیٰ نے بیان فرما دیے۔ اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے ثم ان علینا بیانہ، یہ بیان الفاظ اور بیان معنی دونوں کو متناول ہے۔ کچھ آیات کا بیان تو قرآن مجید میں موجود ہے، باقی آیات کا بیان سنت و حدیث میں آ جاتا ہے، اور سنت و حدیث بھی وحی اور اللہ تعالیٰ کی طرف سے نازل شدہ ہے۔ اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے وَأَنزَلَ اللَّهُ عَلَيْكَ الْكِتَابَ وَالْحِكْمَةَ، نیز اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے وَاذْكُرُوا نِعْمَتَ اللَّهِ عَلَيْكُمْ وَمَا أَنزَلَ عَلَيْكُمْ مِنَ الْكِتَابِ وَالْحِكْمَةِ۔ تو ثم ان علینا بیانہ میں اللہ تعالیٰ نے جس بیان کا ذمہ اٹھایا تھا وہ ذمہ پورا نبھا دیا اور قرآن مجید کو بیان فرما دیا۔ ہم اگر اس بیان الہی کو جاننا پہچاننا چاہتے ہیں تو ہمیں قرآن مجید اور رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی صحیح و حسن سنت و حدیث کی طرف رجوع کرنا ہوگا۔ اللہ تعالیٰ نے اہل کتاب کی گمراہی کے اسباب میں سے ایک سبب یہ بھی بیان فرمایا کہ وہ اللہ تعالیٰ کی کتاب پڑھتے ہوئے یا اس کی تفسیر کرتے ہوئے اپنی طرف سے کئی باتیں اس میں شامل کر دیتے ہیں اور باور یہ کرواتے ہیں کہ یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہے، حالانکہ وہ ہرگز اللہ تعالیٰ کی طرف سے نہیں ہوتی۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں ارشاد فرمایا وَإِنَّ مِنْهُمْ لَفَرِيقًا يَلْوُونَ أَلْسِنَتَهُمْ بِالْكِتَابِ لِتَحْسَبُوهُ مِنَ الْكِتَابِ وَمَا هُوَ مِنَ الْكِتَابِ وَيَقُولُونَ هُوَ مِنْ عِنْدِ اللَّهِ وَمَا هُوَ مِنْ عِنْدِ اللَّهِ وَيَقُولُونَ عَلَى اللَّهِ الْكَاذِبَ وَهُمْ يَعْلَمُونَ، سورہ آل عمران میں۔ اور بے شک ان میں سے یقیناً کچھ لوگ ایسے ہیں جو کتاب پڑھنے کے ساتھ ساتھ اپنی زبانیں مروڑتے ہیں تاکہ تم اسے کتاب میں سے سمجھو، حالانکہ وہ کتاب میں سے نہیں، اور کہتے ہیں کہ یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہے، حالانکہ وہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے نہیں، اور اللہ تعالیٰ پر جھوٹ کہتے ہیں حالانکہ وہ جانتے ہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے سب سے بڑا ظالم اس شخص ہی کو قرار دیا جو اللہ تعالیٰ کے ذمہ وہ بات لگائے جو اس نے نہیں فرمائی۔ فَمَنْ أَظْلَمُ مِمَّنْ كَذَبَ عَلَى اللَّهِ وَكَذَّبَ بِالصِّدْقِ إِذْ جَاءَهُ أَلَيْسَ فِي جَهَنَّمَ مَثْوًى لِلْكَافِرِينَ، سورۃ الزمر میں۔ پھر اس سے زیادہ ظالم کون ہے جس نے اللہ تعالیٰ پر جھوٹ بولا اور سچ کو جھٹلایا جب وہ اس کے پاس آیا، کیا ان کافروں کے لیے جہنم میں کوئی ٹھکانہ نہیں؟ اس میں مشرک بھی شامل ہیں، کیونکہ شرک سب سے بڑا جھوٹ ہے، اور اللہ تعالیٰ یا اس کے رسول کے ذمہ وہ بات لگانے والے بھی جو انہوں نے نہیں فرمائی۔
رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے پیشن گوئی فرمائی کہ امت مسلمہ بھی اپنے پیشترو اہل کتاب کے نقش قدم پر چلے گی۔ سیدنا ابو سعید خدری رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، یقیناً تم اپنے سے پہلی امتوں کی ایک ایک بالشت اور ایک ایک ہاتھ، یعنی تم ہر معاملہ میں ان کی اتباع کرو گے، حتیٰ کہ اگر وہ کسی گوہ کے بل میں داخل ہوں گے تو تم بھی اس میں بھی ان کی پیروی کرو گے۔ صحابہ کرام رضی اللہ عنہم نے پوچھا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، کیا اس سے یہود و نصارہ مراد ہیں؟ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تو اور کون ہو سکتے ہیں؟ اللہ تعالیٰ نے اس کی حفاظت کے لیے وہ انتظام فرمایا جو نہ پہلے کسی چیز کے لیے ہوا نہ بعد میں، چنانچہ ہر بات کے لیے سند کا مطالبہ، اسم رجال کا علم، اصول حدیث اور احادیث کی تدوین کے لیے محدثین کی محنت اسلام کا معجزہ ہے۔ اس لیے اگرچہ کتاب اللہ کی تفسیر میں یا حدیث رسول صلی اللہ علیہ وسلم میں بہت سے لوگوں نے بہت سی باتیں اپنی طرف سے شامل کرنے کی کوشش کی، مگر مفسرین مثلاً امام المفسرین الطبری اور دوسرے مفسرین نے ہر بات سند سے بیان کی تھی، جس سے سچ اور جھوٹ کو الگ الگ کرنا آسان ہو گیا۔ پھر قرآن کی تفسیر کا سب سے بڑا ذریعہ خود قرآن مجید اور محدثین کے مرتب کردہ صحیح احادیث کے مجموعے تھے، اس لیے اہل علم کو صحیح تفسیر کی تلاش سے کوئی خاص مشکل پیش نہیں آئی۔ قرآن حکیم و مقدس لازوال اور لاریب کتاب ہے جسے انسانوں کے لیے رشد و ہدایت بنا کر نازل کیا گیا ہے۔ اس کی مثل نظیر لانے سے دنیا عاجز و درماندہ ہے۔ اللہ تعالیٰ نے اس میں تدبر و تفکر کی دعوت دی ہے۔ ارشاد باری تعالیٰ ہے، افلا یتدبرون القرآن ولو کان من عند غیر اللہ لوجدوا فیہ اختلافا کثیرا۔ تو کیا وہ قرآن میں غور و فکر نہیں کرتے، اور اگر وہ غیر اللہ کی طرف سے ہوتا تو وہ اس میں بہت زیادہ اختلاف پاتے۔ دوسری جگہ فرمایا، کتاب انزلناہ الیک مبارک لیدبروا آیاتہ ولیتذکر اولو الالباب۔ یہ ایک کتاب ہے۔ سورۃ صاد میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا، یہ ایک کتاب ہے، ہم نے اسے تیری طرف نازل کیا ہے، بہت بابرکت ہے، تاکہ وہ اس کی آیات میں غور و فکر کریں اور تاکہ عقلوں والے نصیحت حاصل کریں۔ ایک اور مقام پر فرمایا، افلا یتدبرون القرآن ام علی قلوب اقفالها، سورۃ محمد میں، تو کیا وہ قرآن میں غور نہیں کرتے یا کچھ دلوں پر ان کے قفل پڑے ہوئے ہیں۔ اہل علم پر لازم ہے کہ وہ اللہ تعالیٰ کے کلام کے معنی و مفاہیم کی عقیدہ کشائی کریں اور اس کی صحیح نہج پر تفسیر بیان کریں اور اس کے علوم صحیح سے عوام الناس کو آگاہ کریں، کیونکہ اللہ تعالیٰ کی کتاب علم و آگاہی، اسرار و رموز، رشد و ہدایت اور تصفیہ و تزکیہ کا خزانہ ہے۔ کتاب الہی کے
किताब इलाही के बहरबे कुनार में गोता जनी करना और इसके अनमोल मोतियों से अवाम व खवास की झोलियां बनना अहले इल्म के जिम्मा है। इस किताब से इराज करना और इसकी तफहीम व तालीम से दूर रहना अपने आप को जहन्नम के अमीक घड़ों में गिराने के मुतरादिफ है। सूरत फातिहा के शान नज़ूल के बारे में सैयदना अब्दुल्ला बिन अब्बास रज़ियल्लाहु अन्हु बयान करते हैं, एक दिन जिब्राइल अलैहिस्सलाम रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास बैठे थे। उन्होंने अपने ऊपर की तरफ से बड़े जोर से दरवाज़ा खुलने की आवाज़ सुनी। उन्होंने अपना सर मुबारक उठाया और फरमाया, आज आसमान का वो दरवाज़ा खुला है जो इससे पहले कभी नहीं खुला था और उससे एक फरिश्ता उतरा है। फिर फरमाया, इस दरवाजे से ये फरिश्ता जमीन पर उतरा है, ये आज के दिन से पहले कभी नहीं उतरा। इस फरिश्ते ने रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सलाम किया और कहा, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इन दो नूरों की खुशखबरी हो जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अनायत हुए हैं। ये आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पहले किसी नबी को अता नहीं हुए। उनमें से एक सूरत अल फातिहा है और दूसरा नूर सूरह बकरा की आखिरी आयत। जब भी इन दोनों में से कोई हरफ तिलावत करेंगे तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मांगी हुई चीज जरूर अता कर दी जाएगी। मुस्लिम किताब की रवायत है। सूरह फातिहा कुरान मजीद की सबसे ज्यादा अजमत वाली सूरत है। सैयदना अबू सईद बिन मुअल्ला रज़ियल्लाहु अन्हु कहते हैं कि मैं मस्जिद में नमाज पढ़ रहा था कि रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझे बुलाया। मैं उसी वक्त हाजिर ना हुआ बल्कि नमाज पढ़कर गया और अर्ज की कि या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं नमाज पढ़ रहा था, इस वजह से देर हुई। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क्या अल्लाह ताला ने ये नहीं फरमाया, इस्ताजीबु लिल्लाहि व लिर्रसूल इज़ा दआकुम, सूरत अनफाल में, तुम अल्लाह ताला की और रसूल की दावत कबूल करो जब वो तुम्हें बुलाए। फिर मुझसे फरमाया, तेरे मस्जिद से बाहर जाने से पहले मैं तुझे कुरान की ऐसी सूरत बताऊंगा जो अजर सवाब में सारी सूरतों से बढ़कर है। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मेरा हाथ पकड़ लिया। जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बाहर आने का इरादा किया तो मैंने अर्ज की, क्या अल्लाह के रसूल, क्या आपने ये नहीं फरमाया था कि मैं तुमको एक सूरत बताऊंगा जो कुरान की सब सूरतों से बढ़कर है? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, वो सूरत अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन है। यही अस्सबुल मसानी यानी 7 आयतें हैं जो बार बार दोहराई जाती हैं और कुरान अजीम है जो मुझे दिया गया है। इस सूरह करीमा के पढ़कर फूंकने से यानी दम से सांप वगैरह के जहर का असर अल्लाह ताला के हुक्म से खत्म हो जाता है। सैयदना अबू सईद खुदरी रज़ियल्लाहु अन्हु बयान करते हैं कि अरब के एक कबीला के पास से कुछ सहाबा का गुज़र हुआ। कबीला वालों ने सहाबा रज़ियल्लाहु अन्हुम की मेहमान नवाजी से इनकार कर दिया। इनके सरदार को बिच्छू या सांप ने काट लिया। कबीला वालों ने सहाबा से कहा,
तुम्हारे पास कोई दवा हो या तुम लोगों में कोई दम जाड़ करने वाला हो। सहाबा ने अर्ज की, तुमने हमारी मेहमान नवाजी नहीं की, लिहाजा जब तक तुम हमें कुछ माल ना दोगे हम इलाज नहीं करेंगे। इस पर इन लोगों ने कुछ बकरियां देने का वादा किया तो एक शख्स ने सूरह फातिहा पढ़नी शुरू की और साथ साथ वो थूक जमा करता और मुतासरा जगह फुटकारता जाता। तो यूं सरदार अच्छा हो गया। वो बकरियां लेकर आए तो बाद सहाबा ने कहा, हम बकरियां नहीं लेंगे जब तक कि रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से दरियाफ्त ना कर लें। वापसी पर उन्होंने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से दरियाफ्त किया। सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस पर मुस्कुरा दिए और उस शख्स से फरमाया, तुम्हें कैसे मालूम हुआ कि ये सूरत रुकैया दम है? तुमने ठीक किया, ये बकरियां ले लो और अपने साथ मेरा भी हिस्सा निकालो। इस हदीस से मालूम हुआ कि सूरह फातिहा रुकिया है, इसके जरिया से दम करके इलाज किया जा सकता है। ये भी वाजे हुआ कि वक्त जरूरत कुरान मजीद पर उजरत लेना जायज है। सहाबा कराम रज़ियल्लाहु अन्हुम ने उजरत का मुतालबा इसलिए किया था कि अहले बस्ती ने उनकी मेहमान नवाजी से इनकार कर दिया था, लिहाजा जायज कम करना और उसकी उजरत लेना जायज है, लेकिन उसे एक मुस्तकिल पेशा बना लेना साबित नहीं। फिर महमल अल्फाज से तावीज़ लिखना, उन्हें पानी में घोल कर पिलाना, गले में लटकाना या किसी दूसरी जगह बांधना, तो ऐसे काम शरअन हराम हैं। सूरह फातिहा ही नमाज है। सैयदना अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु बयान करते हैं कि मैंने रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये फरमाते हुए सुना। आप फरमा रहे थे, अल्लाह ताला फरमाता है कि मैंने नमाज को अपने और अपने बंदे के दरमियान दो हिस्सों में तकसीम कर लिया है और मेरे बंदे के लिए वो कुछ है जिसका वो सवाल करे। बंदा जब कहता है अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, तो अल्लाह ताला फरमाता है मेरे बंदे ने मेरी तारीफ की है। और जब कहता है अर्रहमानिर्रहीम, तो अल्लाह ताला फरमाता है मेरे बंदे ने मेरी सना की है। और जब कहता है मालिक यौमिद्दीन, तो अल्लाह ताला फरमाता है मेरे बंदे ने मेरी बुजुर्गी बयान की। और यूं भी फरमाता है कि मेरे बंदे ने अपना मामला मेरे सुपुर्द कर दिया। बंदा जब कहता है इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन, तो अल्लाह ताला फरमाता है ये मेरे और मेरे बंदे के दरमियान है और मेरे बंदे के लिए वो कुछ है जिसका वो सवाल करे। और जब बंदा ये कहता है इहदिनस सिरातल मुस्तकीम सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़ज़ूबी अलैहिम वलज़्ज़ालिन, तो अल्लाह ताला फरमाता है ये मेरे बंदे के लिए है और मेरे बंदे के लिए वो कुछ है जिसका वो सवाल करे। तौरात अंजील और कुरान मजीद में सूरह फातिहा की मिसल कोई सूरत नहीं। सैयदना अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु रवायत करते हैं कि रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अबी बिन काब रज़ियल्लाहु अन्हु से फरमाया, क्या तुम इस बात को पसंद करते हो कि मैं तुम्हें एक ऐसी सूरत सिखाऊं कि इस जैसी सूरत ना तौरात में नाजिल हुई, ना ज़बूर में, ना अंजील में और ना कुरान में। अबी बिन काब रज़ियल्लाहु अन्हु ने अर्ज की, हाँ अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मैं उम्मीद करता हूँ कि इस दरवाजे से तुम ना निकलने पाओगे
کہ वो तुम्हें सिखा दी जाएगी। सैयदना अबी रजी अल्लाह अन्हु कहते हैं, फिर रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मेरा हाथ पकड़ा और मुझसे बात करने लगे। मैं आहिस्ता आहिस्ता चल रहा था, इस डर से कि कहीं नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बात खत्म करने से पहले दरवाजा पर ना पहुंच जाएं। जब हम दरवाजे के करीब पहुंचे तो मैंने अर्ज किया, अल्लाह के रसूल, वो कौन सी सूरत है जिसके बताने का आपने मुझसे वादा फरमाया था? तो नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम नमाज में क्या पढ़ते हो? सैयदना अबी रज़ियल्लाहु अन्हु कहते हैं, मैंने सूरत अल फातिहा पढ़कर सुनाई तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, उस जात की कसम जिसके हाथ में मेरी जान है, अल्लाह ताला ने इस सूरत के मिसल ना तुरात में कोई सूरत नाजिल की, ना अंजील में, ना ज़बूर में और ना फुरकान कुरान में, और बेशक वो सब मसानी है। हर नमाज की हर रकत में सूरत फातिहा पढ़ना वाजिब है। सैयदना इबादा बिन सामित रज़ियल्लाहु अन्हु बयान करते हैं कि रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स सूरत फातिहा ना पढ़े उसकी नमाज ही नहीं। हर रकत में सूरत फातिहा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मामूल था। सैयदना अबू कतादा रज़ियल्लाहु अन्हु कहते हैं कि बेशक नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जोहर की पहली 2 रकतों में सूरत फातिहा और 2 सूरतें पढ़ते थे और आखिरी 2 में सिर्फ सूरत फातिहा पढ़ते थे। इमाम के पीछे भी सूरत फातिहा जरूरी है। सैयदना इबादा बिन सामित रज़ियल्लाहु अन्हु रवायत करते हैं कि रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फजर की नमाज पढ़ाई और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए तिलावत करना मुश्किल हो गई। जब नमाज से फारिग हुए तो फरमाया, शायद तुम अपने इमाम के पीछे किरात किया करते हो। हमने कहा, हाँ ए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। हमने कहा है, हाँ ए अल्लाह के रसूल। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सिवाय सूरत फातिहा के और कुछ ना पढ़ा करो, क्योंकि इस शख्स की नमाज नहीं होती जो सूरत फातिहा ना पढ़े। सैयदना इबादा बिन सामित रज़ियल्लाहु अन्हु बयान करते हैं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मैं सोचता था कि कुरान का पढ़ना मुझ पर दुश्वार क्यों होता है, फिर मैंने जान लिया कि तुम्हारे पढ़ने की वजह से दुश्वार हुआ। बस जब मैं जहरन पढ़ूं, जहरी नमाज में तो कुरान से सूरह फातिहा के अलावा कुछ भी ना पढ़ो। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ला सलाता लिमन लम यकरा फातिहातल किताब। सैयदना अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु बयान करते हैं कि रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिस शख्स ने नमाज पढ़ी और उसमें सूरह फातिहा ना पढ़ी तो वो नमाज नाकिस है, नाकिस है, नाकिस है, नामुकम्मल है। अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु से पूछा गया कि हम इमाम के पीछे होते हैं तो क्या फिर भी पढ़े? तो अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु ने कहा, हाँ तब तो उसको दिल में पढ़ो। सैयदना अनस रज़ियल्लाहु अन्हु बयान करते हैं कि रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने सहाबा को नमाज पढ़ाई। फारिग होकर उनकी तरफ मुतवज्जो होकर पूछा, क्या तुम अपनी नमाज में इमाम की किरात के दौरान में कुछ पढ़ते हो? सब खामोश हो गए। 3 बार आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनसे यही पूछा तो उन्होंने जवाब दिया, जी हाँ, हम ऐसा करते हैं। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ऐसा ना किया करो, बल्कि तुम सिर्फ सूरत फातिहा
دل میں پڑھ لیا کرو۔ ان احادیث کی روح سے ہر نمازی کے لیے ہر نماز میں سورۃ فاتحہ پڑھنا لازمی ہے۔ نمازی خواہ امام ہو یا مقتدی یا منفرد، اگر وہ سورۃ فاتحہ نہیں پڑھے گا تو اس کی نماز نہیں ہوگی۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔